مصیبت سے چھٹکارے کی دعا. لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. اے اللہ تیری سوا کوئی سچا معبود نہیں، تیری ذات پاک ہے، بے شک میں قصوروار ہوں. یہ دعا حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں کی، اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جس مسلمان نے بھی کسی مصیبت میں اس دعا سے اللہ تعالیٰ کو پکارا، اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا ضرور قبول فرمائی.